السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. معزز حاضرين، نذر یا منت ماننے سے متعلق شریعت میں کیا منع کردہ مسائل ہیں، اس سلسلے کی ایک کڑی گزشتہ درس میں گزری. انہی منتوں سے متعلق کچھ اور چیزیں جو شریعت میں منع ہیں اس کا تذکرہ آج ہوگا. مؤلف حفظہ اللہ نے عنوان ذکر کیا ہے کہ باب لا نذر فی معصیہ. کہ اگر کوئی آدمی کسی گناہ، کسی نافرمانی کی منت مان لے، نظر مان لے، تو اس منت کو پورا نہیں کرے گا، اس نظر کو پورا نہیں کرنا چاہیے اسے. اس میں مؤلف حفظہ اللہ نے تین مختلف روایتیں پیش کی ہیں. پہلی روایت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ہے، وہ کہتی ہیں لا نظر فی معصیہ وکفارتہ کفارۃ یمین. ابو داؤد ترمذی کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نافرمانی اور گناہ کے معاملات میں نظر نہیں ماننی چاہیے، اور اگر کوئی مان لے، گناہ کی نظر کر لے، گناہ کی منت مان لے، تو اس کا کفارہ ویسا ہی ہے جیسے کسی قسم کے توڑنے پر کفارہ دیا جاتا ہے، قسم کا کفارہ اس کا کفارہ ہے. ایک اور روایت پیش کی ہے جس کو بیہقی وغیرہ نے ذکر کیا ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ النذر نذران فما کان للہ فکفارته الوفاء. کہ نظر دو قسم کی ہوتی ہے، منتیں دو قسم کی ہوتی ہیں. ایک وہ منت جو اللہ کے لیے ہو، اللہ کی اطاعت میں ہو، تو اس کا کفارہ یہ ہے کہ اس کو مکمل کیا جائے، اس پر عمل کیا جائے، اس کو پورا کیا جائے. وما كان للشيطان فلا وفاء فيه وعليه كفارة اليمين. اور جو نظر شیطان کے لیے مانی جاتی ہے، یعنی نافرمانی کی نظر ہو، اللہ کو ناراض کرنے والی نظر ہو، تو کہتے ہیں کہ ایسی نظریں کبھی پوری نہیں کی جاتی. کہ بندہ یہ کہے کہ میں نے نظر مان لی ہے، میں نے منت مان لی ہے، مجھے کرنا ہی چاہیے، ایسی بات نہیں ہے، ایسی نظریں پوری نہیں کی جاتی. وعلیہ کفارۃ یمین، اس پر قسم کا کفارہ ہے، قسم توڑنے کا جو کفارہ دیا جاتا ہے وہ کفارہ. وہ بندہ اس نظر کے جو گناہ کے مسئلے میں اس نے منت مانی تھی، اس کو نہ کر کے اس کو وہ کفارہ دینا چاہیے. تیسری روایت ایک واقعہ ہے، تفصیلی واقعہ جو مؤلف نے ذکر کیا ہے، میں اس کو یہاں پہ ذکر کر دیتا ہوں. عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ قبیلہ ثقیف، یہ قبیلہ تھا، یہ بنی عقیل جو ایک اور قبیلہ ہے، یہ دونوں آپس میں حلیف تھے، یہ دونوں آپس میں، ان دونوں کے آپس میں کچھ انڈرسٹینڈنگ تھی، آپس میں ان دونوں کے عہد و پیمان تھے. تو قبیلہ ثقیف نے اللہ کے نبی کے دو ساتھیوں کو اپنا غلام بنا لیا، اپنا قیدی بنا لیا. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھیوں نے بنو عقیل کے ایک آدمی کو قید کر لیا. ثقیف کے ساتھیوں، ثقیف والوں نے اللہ کے نبی کے دو صحابہ کو غلام بنا لیا، قیدی بنا لیا. تو قبیلہ ثقیف اور بنی عقیل دونوں ایک دوسرے کے ساتھ تھے، تو صحابہ نے بنو عقیل کے ایک آدمی کو پکڑ لیا. واصاب معه العذبا، کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ عذبا نامی اونٹنی جو اللہ کے نبی کی اونٹنی تھی، پہلے وہاں تھی، تو وہ اونٹنی بھی مل گئی. تو کہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس اسے باندھ کر کے لایا گیا. اس نے کہا یا محمد، اللہ کے نبی اس کے پاس آئے، پوچھا کیا مسئلہ ہے؟ تو کہنے لگا تم نے مجھے کیوں پکڑا؟ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ ہم نے تم کو
उन दो आदमियों के बदले में पकड़ा है जिन जिनको कबीले हलीफ कबीले सकीफ ने पकड़ा है, जो तुम्हारे हलीफ हैं, चूंकि उन लोगों ने पकड़ा है इसलिए हमने तुमको उनके बदले में पकड़ा है। वबिमा अखذت साबिकत अलहाज अजबा नामी ऊंटनी, बड़ी मशहूर ऊंटनी थी वहां पे, उसको कोई हरा नहीं सकता था, इतनी तेज रफ्तार ऊंटनी थी। तो अल्लाह के नबी ने जवाब दिया, फिर वापस चलने लगे, फिर उसने दोबारा आवाज दी, या मोहम्मद या मोहम्मद। अल्लाह के नबी अलैहि सलाम बड़े रहमदिल आदमी थे, नर्म मिजाज थे आप, फिर वापस आए लौट करके। उसने कहा क्या बात है बताओ? अल्लाह के नबी ने पूछा तो उसने कहा कि मैं मुसलमान हो गया हूं, मैं मुसलमान हो गया हूं। अल्लाह के नबी ने कहा कि जब तुम आजाद थे, जब ही कहते थे मैं मुसलमान हूं तो मसला आसान था, मसला आसान था और तुम्हें नजात मिल जाती, तुम्हें कैद नहीं किया जाता। फिर अल्लाह के नबी वापस लौट गए, फिर उसने दोबारा आवाज दी, या मोहम्मद या मोहम्मद। फिर दोबारा आए अल्लाह के नबी, एक और मरतबा अल्लाह के नबी आए, पूछा क्या मसला है? पूछा भूखा हूं, मुझे कुछ खाने के लिए चाहिए, मैं बहुत प्यासा हूं, कुछ पीने के लिए चाहिए। अल्लाह के नबी ने कहा कि ये तुम्हारी जरूरतें पूरी की जाएगी, ये तुम्हारी जरूरतें पूरी की जाएगी। फुदिया बिर्रजुलैन, तो कहते हैं कि उस एक आदमी को उन दो सहाबा के बदले में छोड़ दिया गया, उन दो सहाबा के बदले में इस एक आदमी को छोड़ दिया गया, मसला हल हो गया। फिर कहते हैं कि वह असद इमरात मिन अल अंसार, ऐसे ही एक अंसारी औरत को कुफार ने, इस्लाम दुश्मनों ने कैदी बना लिया। वो उसीबत अल अजबा, वो उसीबत अल अजबा, तो कहते हैं कि अजबा नामी ऊंटनी पकड़ी गई। फकानत अल मरअतु फिल वसाक, कहते हैं कि वो औरत बांधी हुई थी। वकान अल कौम युरीहून नअमहुम बैन यदै बुयूतिहिम, और लोग अपने अपने ऊंटों को अपने घरों के सामने चरने के लिए छोड़ दिया करते थे। फन फलतत ज़ात लैला, एक रात वो किसी तरीके से कैद से छूट गई, कैद से छूट गई और वो ऊंटों के पास आई। एक एक ऊंट के पास आहिस्ता आहिस्ता आने लगी, जब ऊंट बिदकने लगता, आवाज करता, दूर हट जाती, दूर हट जाती, यहां तक कि अजबा के पास पहुंची, जो ऊंटनी बड़ी तेज रफ्तार थी उसके पास पहुंची तो वो खामोश रही। काल वनाकतुन मुनव्वका, यानी उसने कहा कि ये मुजल्लल सवारी के लिए बिल्कुल मुनासिब ऊंटनी है। कादत फी अजुजिहा, वो उसके पिछले हिस्से में बैठ गई, वो उसके पिछले हिस्से में बैठ गई। सुम जजरत था, फिर उसको कचोके मारने लगी, डांटने लगी। फन तलकत, वो निकल गई ऊंटनी उसको लेकर के। व नज़रु बिहा, इतने में लोगों को पता चला कि ये गुम पाई है, नहीं मौजूद है। फतलबूहा फआजज़तहुम, उन्हें वो लोग उसके पीछे दौड़े, लेकिन अजबा ऊंटनी थी, बहुत तेज भागने वाली थी, तेजी से निकल गई। काल, कहते हैं रावी, वनज़रत लिल्लाह, उस औरत ने नजर मानी जो जिस ऊंटनी पे बच करके वापस लौटी थी, उसने ये नजर मान ली। इन नज़ाहल्लाह अलैहा लतनहरहा, कि अगर अल्लाह ताला इस ऊंटनी पर उसको अगर नजात दिला देगा तो इस ऊंटनी को नहर कर देगी, इस ऊंटनी को ज़बह कर देगी। फ़अतौ रसूलल्लाह, अल्लाह के नबी के पास आ गए। फदा करो लहू दालिक, आकर के उसका तज़किरा सहाबा ने किया कि ऐसे ऐसे मसला माजरा हुआ है, वो उस ऊंटनी पे नजात पाके आ चुकी है और उसी ऊंटनी को ज़बह करने की उसे नजर मानी हुई है। तो अल्लाह के नबी ने कहा सुबहान अल्लाह, बिस्मा जज़त था, कितना बुरा बदला दे रही है वो, जिस ऊंटनी ने उसकी जान बचाई, दुश्मन से बचाया, उसी ऊंटनी को काटने की नजर मान ली। नज़रत लिल्लाह इन नज़ाहल्लाह अलैहा लतनहरहा, ये तो अजीब नजर है, जिसने बचाया उसी को काट दो। ला वफा लिनज़रिन फी मासिया, कहने लगे कि देखो ऐसे गुनाह के कामों में नजरें पूरी नहीं की जाती। वला फी मा यमलिकुल अब्द, और इसी तरीके से वो चीजें जिसमें इंसान की मिल्कियत हो लेकिन मासियत वाली चीजें हों, तो ऐसी जगह भी नजरें पूरी नहीं की जाती। तो तीन रिवायतें मुअल्लिफ ने पेश की हैं। तो इससे जिस बात का खुलासा ही निकलता है वो ये है कि आमतौर पर मन्नतें जो मानी जाती हैं, नजरें मानी जाती हैं, दो किस्म की होती हैं। एक इताअत वाली नजर, जिसका ताल्लुक पिछले दर्स में गुजर चुका है कि बंदा कह लेगा अगर मेरा काम हो जाए तो मैं इतने रोजे रख लूंगा, इतनी कुर्बानियां करूंगा, इतने पैसे खर्च करूंगा वगैरह वगैरह। अगर वो नेकी की नजर है तो उसे पूरा करना चाहिए, उसे पूरा करना जरूरी है, वो उस पर वाजिब है, ये एक किस्म की नजर है। और अगर एक नजर जो शैतान के लिए होती है, शैतान की फरमाबरदारी में, अल्लाह की नाफरमानी में, तो ऐसी नजरें पूरी नहीं की जाती, क्योंकि आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की सही बुखारी की रिवायत है,
کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من نظر ان یطیع اللہ فلیطعہ، جو اس بات کی نظر مان لے کہ اللہ کی اطاعت کرے گا، فرما برداری کرے گا، وہ اللہ کی فرما برداری کرے، ومن نظر ان یعصی اللہ، اور جو کوئی اس بات کی نظر مان لے کہ وہ اللہ کی نافرمانی کرے گا، اللہ کی نافرمانی یعنی گناہ کے کام کی نظر مان لے، غلط کام کی نظر مان لے، تو فلا یعصیہ، اللہ کے نبی نے کہا کہ وہ نافرمانی نہ کرے، اگرچہ اس نے نظر مانی ہے، اگرچہ اس نے اس گناہ کو اپنے اوپر واجب کر لیا ہے، لیکن وہ پورا نہیں کرے گا اس گناہ کو، اس نظر کی وہ تکمیل نہیں کرے گا۔ اب اگر کوئی گناہ کی نظر مان لے تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ تو حدیث سے جو ملتا ہے، حضرت عائشہ کی جو حدیث ہے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی جو حدیث ہے، وہ تو یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی گناہ کی نافرمانی کی نظر مان لے تو وہ نظر تو پورا نہیں کرے گا، لیکن چونکہ اسے نظر مانی تھی، اس کے کفارے میں قسم کا جو کفارہ ہے وہ کفارہ ادا کر دے گا، قسم کا جو کفارہ ہے وہ کفارہ ادا کرے گا۔ وہ کفارہ کیا ہے؟ جیسے حدیث قرآن کی آیت ہے، کفارتہ اطعام عشرۃ مساکین من اوسط ما تطعمون اہلیکم او کسوتہم او تحریر رقبہ، یعنی 10 مسکینوں کو پیٹ بھر ایک وقت کھانا کھلا دیں گے، یا ان کو جیسی طاقت ہے اس حساب سے ایک ایک ڈریس ان کو پہنا دیں گے، ایک جوڑ کپڑے دے دیں گے، اور اگر اس کی طاقت نہ ہو تو کیا کریں گے، غلام کو آزاد کریں گے۔ ان تینوں کی طاقت نہ ہو تو کیا کریں، 3 دن کے روزے رکھ لیں، فصیام و ثلاثت ایام، 3 دن کے روزے رکھ لیں۔ تو جو آدمی کوئی گناہ کی نظر مانا ہو تو نظر تو پوری نہیں کرے گا، لیکن وہ کیا کرے گا، 3 دن کے روزے رکھ لے، پہلے وہ 10 مسکین کو کھانا کھلائے، طاقت نہ ہو تو اس صورت میں ان کو کپڑا پہنائے، طاقت نہ ہو تو ابھی غلام کی آزادی کا موقع تو نہیں ہے، وہ کیا کرے گا، 3 دن کے روزے رکھ لے گا، تو کفارہ ادا کر دے۔ بعض علماء کہتے ہیں کفارے کی کوئی حدیث ثابت نہیں ہے، بس اتنا ہے کہ وہ اگر گناہ کی نظر کیا ہو تو گناہ نہ کرے، چھوڑ دے، بس توبہ استغفار کر لے، کافی ہے۔ لیکن زیادہ صحیح قول یہ ہے کہ وہ آدمی گناہ تو نہیں کرے گا، لیکن ساتھ میں چونکہ اللہ کے نام پر وہ ایک نظر مان چکا ہے، تو اس کے نتیجے میں نافرمانی کی چونکہ نظر تھی، پورا نہیں کر سکتا، وہ گناہ کے کام کی نظر تھی، نہیں کر سکتا، تو وہ کیا کرے گا، 3 دن کے روزے، جو آخری درجہ ہے، اگر 10 مسکین کو کھانا کھلانے کی طاقت ہو تو وہ کر دے، ان کو ایک جوڑ کپڑے دے دے، اگر وہ نہ ہو تو 3 دن کے روزے رکھ لے، یہ نظر اس پر واجب ہے، اس کو اسے ادا کر دینا چاہیے، اور یہی زیادہ بہتر ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے ایک روایت ہے کہ ایک عورت ان کے پاس آ کر کہنے لگی کہ میں نے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کی نظر مان لی ہے، میں نے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کی نظر مان لی ہے، تو آپ نے کہا کہ ایسے مت کرو، اپنی نظر کا کفارہ دو۔ تو ابن عباس کے پاس ایک اور کوئی آدمی بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ اس میں کفارہ کیوں دیں گے، اس میں کفارہ کیوں دیں گے؟ تو ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا کہ والذین یظاہرون من نسائہم، یعنی جو کوئی مرد اپنی بیوی سے ظہار کر لے، یعنی پچھلے زمانے میں ایک طریقہ تھا، وہ لوگ جب کچھ مسئلہ ہو جاتا تو اپنی بیوی سے کہتے کہ جس طریقے سے میری ماں کی پیٹھ دیکھنا مجھ پر حرام ہے، ویسے تم مجھ پر حرام ہو۔ جیسے کوئی ماں کی پیٹھ ننگی پیٹھ دیکھ نہیں سکتا، حرام ہے ماں کی پیٹھ دیکھنا، تو جیسے ماں کی پیٹھ مجھ پر حرام ہے، ویسے تم مجھ پر حرام ہو۔ اسے ظہار کہتے تھے، اور ظہار ناجائز ہے شریعت میں، ظہار ناجائز شریعت میں، ظہار کرنا جائز نہیں ہے، اللہ نے اس کو منکرم من القول والزورا کہا، کہ غلط بات ہے، جھوٹ بات ہے، گندی بات ہے کہ اپنی بیوی کو اپنی ماں کی پیٹھ سے تشبیہ دو۔ طلاق دینا ہے طلاق دو، خلا لینا ہے خلا لے، یا دوسرے معاملات ہوں، سبق سکھانا ہو، اسے سمجھانا ہو، اسے ڈانٹنا ہو، یہ کر لیں، ماں کی پیٹھ کیوں کہے گا؟ ظہار سے اللہ کے نبی اللہ تعالی نے منع کیا، اگر کوئی ظہار کر لے تو اسے کفارہ دینا چاہیے، اسے کفارہ دینا چاہیے، ظہار گناہ ہے، اس کا کفارہ اللہ نے جیسے رکھا، ویسے گناہ یہ بھی ہے کہ کوئی بندہ گناہ کی نظر مان لے، نافرمانی کی نظر مان لے، اللہ کی نافرمانی کی نظر مان لے، تو اس کا بھی کفارہ ہے، اس کا بھی کفارہ ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے اس نظر پر، اس نظر کو قیاس کیا اس ظہار پر، قیاس کرتے ہوئے کہا کہ اگر کوئی نافرمانی کی نظر مانتا ہے تو اسے نظر تو پوری کسی صورت نہیں کرنی ہے، لیکن وہ کیا کرے گا، وہ آدمی اس کے بدلے میں کفارہ ادا کر دے۔ اس کے بعد مؤلف نے دو مختصر چھوٹے باب ذکر کیے ہیں، پہلا باب یہ ہے کہ عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جس میں پیش کی ہے کہ جو آدمی نظر مان کر پوری نہیں کرتا ہے تو اس کا کیا گناہ ہے،
نظر مان کر پوری نہ کرے تو اس کا گناہ کیا ہے؟ عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ کی بخاری مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیرکم قرنی، اے امت کے لوگوں تم میں سب سے بہتر زمانہ میرا زمانہ ہے، ثم الذین یلونہم، پھر وہ زمانہ جو اس کے بعد آئے گا تابعین کا زمانہ، ثم الذین یلونہم، پھر اس کے بعد زمانہ تبع تابعین کا زمانہ آئے گا، لا ادری ذکر مرتین او ثلاثا بعد قرنی، اللہ کے نبی نے اپنے زمانے کے بعد دو زمانوں کا تذکرہ کیا یا تین زمانوں کا تذکرہ کیا؟ صحابی کہتے ہیں کہ یا تو آپ نے دو یا تو آپ نے تین کا تذکرہ کیا۔ جب یہ زمانے گزر جائیں گے، صحابہ کا زمانہ، تابعین کا زمانہ، تبع تابعین کا زمانہ، یا ساتھ میں ساتھ تبع الاتباع کا، یہ چار زمانے گزر جائیں گے، تو اس کے بعد یجیء قوم، کچھ ایسے لوگ آ جائیں گے، ایسے لوگ بس جائیں گے آ کر کے، ینذرون ولا یفون، جو نظر تو مانیں گے لیکن نظریں پوری نہیں کریں گے، نظر تو مانیں گے نظر پوری نہیں کریں گے، ویخونون ولا یؤتمنون، خیانت کریں گے امانت دار نہیں رہیں گے، خیانتیں کریں گے وہ امانت دار نہیں رہیں گے، ویشہدون ولا یستشہدون، گواہی بڑھ چڑھ کے دیں گے، ان سے گواہیاں پوچھی بھی نہیں جائیں گی، گواہی بڑھ چڑھ کے دیں گے خامخواہ، ویظہر فیہم السمن، اور ان میں موٹاپا بڑھ جائے گا، ان میں موٹاپا غالب ہو جائے گا، اپنے بدن کو بہت بنانے لگیں گے، یہی ان پہ غالب رہے گا۔ یہ حدیث امام بخاری مسلم کے بیان کردہ حدیث ہے، اس میں باب سے متعلق جو چیز ہے مؤلف حفظہ اللہ کہتے ہیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی مذمت پیش کی ہے جو نظر مان کر منت مان کر منتوں کو پورا نہیں کرتے ہیں، منتوں کو پورا نہیں کرتے ہیں، اور یہ منافقوں کا طریقہ ہے، یہ منافقوں کا طریقہ ہے، اذا وعد اخلف، وعدہ کر کے خلاف ورزی کرنا منافقوں کا طریقہ ہے، اللہ تعالیٰ سے ایک نظر مان کر ایک قسم کا وعدہ آپ نے کیا کہ اگر اے اللہ تو یہ کر دے تو میں یہ نظر کر دوں گا، یہ فلاں کام کر دوں گا، اب اللہ نے کر دیا تو اس پہ واجب ہو جاتا ہے اسے کرنا، اس میں واجب ہوتا ہے اسے کرنا، تو یہ وعدہ خلافی جیسی بات ہے، منافقوں کا طریقہ ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے مومنوں میں سے ان مومنوں کی تعریف کی ہے جو نظر پوری کرتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے جو پوری نہیں کرتے وہ مذمت کے قابل ہے، وہ عیب کے قابل ہیں، وہ تنقید کے قابل ہے، تو گویا اللہ تعالیٰ ان کی تنقید کرتا ہے، ان پر عیب لگاتا ہے، ان کو برا بھلا کہتا ہے جو نظر کو پورا نہیں کرتے، اور یہاں پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نظر مان کر پورا نہ کرنا، منتیں مان کر پورا نہ کرنا، ان لوگوں کو اور امانتوں میں خیانت کرنے والے ان دونوں کو برابر کر دیا ہے، امانتوں میں خیانت کرنے والوں کو اور نظر مان کر پورا نہ کرنے والوں کو، اس حدیث میں اللہ کے نبی نے دونوں کو برابر کر دیا، یعنی ایسے لوگ آئیں گے جو خائن ہوں گے، خیانت کرنے والے ہوں گے اور نظر مان کر نظروں کو پوری نہیں کریں گے۔ تو اس سے پتا چلا کہ نظر مان کر کے نظر پوری نہ کرنا یہ عیب والی بات ہے، مذمت والی بات ہے، مؤمنانہ صفت نہیں ہے، منافقانہ طریقہ ہے، منافقانہ طریقہ ہے۔ اب ایک اور آخری باب مؤلف نے ذکر کیا نظر سے متعلق، کہ وہ یہ ہے کہ جس چیز کا کنٹرول آپ پر نہ ہو اس کی نظر آپ نہیں مان سکتے، اس کی منت آپ نہیں مان سکتے۔ ثابت بن الضحاک رضی اللہ عنہ کی پہلی روایت ہے بخاری مسلم کی، کہتے ہیں لیس علی رجل نظر فیما لا یملک، جس انسان کو کوئی چیز کی طاقت نہ ہو تو اس چیز کے خرچ کرنے کی نظر ماننا ہی نہیں چاہیے اسے، جیسے کوئی کہے کہ اگر میرا فلاں کام ہو جائے تو لال باغ بانٹ دوں گا اٹھا کر کے، مثال کے طور پر اس کی ملکیت ہی نہیں ہے، فیما لا یملک، یا اس سڑک کے حصے کر کے لوگوں میں بانٹ دوں گا، جس کا طاقت نہیں ہے وہ نظر ہی نہ مانے۔ ایک اور روایت عمرو بن شعیب کی، وہ اپنے ابا والد اور دادا سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا لا طلاق الا فیما تملک، طلاق کس کو دی جائے گی؟ جو آپ کی بیوی ہو، کسی اور عورت کو طلاق نہیں دے سکتے۔ ولا عتق الا فیما تملک، آزاد کس کو کیا جائے گا؟ جو آپ کا غلام ہو، کسی اور کے غلام کو آزاد آپ نہیں کر سکتے۔ ولا بیع الا فیما تملک، اور خرید و فروخت کرنی ہو تو کس کی کریں گے؟ جو آپ کے اپنے ہاتھ میں، جو آپ کے اپنے کنٹرول اور آپ کے اپنے طاقت میں ہے، جس کے آپ مالک نہیں اس کو آپ بیچ نہیں سکتے۔ اور آپ نے کہا ولا وفا فی نظر الا فیما تملک، اور نظروں کو پورا اسی وقت کیا جائے گا جو آپ کے اپنے کنٹرول میں ہو، آپ کی اپنی طاقت میں ہو، وہی نظریں پوری کی جانی چاہیے۔ ایک اور روایت میں الفاظ یہ ہیں لا نظر ولا یمین فیما لا یملک العبد، کہ انسان ایسے مسئلے میں نہ نظر مانے نہ قسم کھائے جس کی اسے طاقت ہی نہیں ہے، جس کی اسے طاقت ہی نہیں ہے۔ ولا فی معصیت اللہ، اور اللہ کے نافرمانی کی نظریں نہ مانے،
اللہ کے نافرمانی کی قسمیں نہ کھائے، ولا فی قطیعت رحم، اور کسی رشتے کو توڑنے کی قسم نہ کھائے، کسی رشتے کو توڑنے کی نظر نہ مانے، قسم نہ کھائے، نظر نہ مانے، منت نہ مانے. یہ روایت ابو داؤد وغیرہ کے بیان کردہ ہے. عمران بن حسین کی ایک اور روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا نظر فی معصیہ ولا فی ما لا یملک العبد، گناہوں میں نظر پوری نہیں کی جا سکتی اور نہ انسان جس کا مالک نہیں ہے ان میں بھی نظریں پوری نہیں کی جائیں گی. تو اس سے یہ پتا چلا کہ اگر کوئی آدمی کسی ایسی چیز کی نظر مان لے، تو جو اس کی اپنی طاقت میں نہ ہو، جو اس کے اپنے کنٹرول میں نہ ہو، جس کا وہ مالک نہ ہو، تو وہ نظریں پوری نہیں کی جاتی. جیسے کوئی قسم کھا لے، نظر مان لے کہ اگر میرا کام ہو جائے تو میں تمہارے غلام کو آزاد کر دوں گا، میں تمہارے پاس جو گاڑی ہے اسے اٹھا کر کے صدقہ کر دوں گا. اب اس کا کام پورا ہو گیا، اب جا کے اس کے پاس ٹھہر جائے کہ میرا نظر مانی ہے، دو مجھے، میں کروں گا. اس کی اپنی طاقت نہیں ہے، اس کی اپنی ملکیت نہیں ہے، اس کا اپنا سامان نہیں ہے، تو یہاں پر کوئی نظر نہیں ہوگی، کفارہ ادا کیا جائے. کفارہ کیا ہے؟ جو میں نے کہا، 10 مسکین کو کھانا کھلانا، یا ان کو کپڑا پہنانا، یا 3 دن کے روزے رکھ لینا. یہ نظر سے متعلق کچھ منع کردہ احکام تھے. انشاءاللہ اگلے درس میں قسم سے متعلق کچھ باتیں ہوں گی، قسمیں جو کھائی جاتی ہیں اس کے تعلق سے شریعت نے کن چیزوں سے منع کیا، اس کے تعلق سے اگلے درس میں بات ہوگی. جو کچھ ہوا اس کے تعلق سے کوئی سوال ہو تو آپ لوگ پوچھ لیں. کوئی سوال کسی کے پاس؟ نقصان تو برکات ہو. یہی ایک سوال ہے بس، یہی ایک سوال ہے. بیٹھ جائیے، بولتا ہوں آپ کو. سوال یہ ہے کہ اگر ماں باپ کے پاس عقیقہ کرنے کی طاقت نہیں ہے تو کیا نانا نانی عقیقہ کر سکتے ہیں؟ کوئی حرج نہیں انشاءاللہ تعالی. گویا نانا نانی والدین کی طرف سے عقیقہ کر رہے ہیں، والدین کی طرف سے نانا نانی عقیقہ کر رہے ہیں، تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں، عقیقہ کیا جا سکتا ہے. گویا ایک آدمی کی نیکی میں مدد کرنے کے برابر ہے، کسی خیر کے کام میں گویا اس کے رشتہ دار اس کی مدد کر رہے ہیں، تو مدد کے طور پر اگر وہ لوگ اس کے لیے کچھ بکرا وکرا خرید کے دیں تاکہ وہ عقیقہ کر دے، تو الحمدللہ کوئی حرج کی بات نہیں، عقیقہ ہو سکتا ہے. بارک اللہ فیکم. اور کوئی سوال ہے؟ ختم کر لیں. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.